خطبہ جمعہ کے وقت کیسے بیٹھنا چاہیے؟ پہلے خطبے میں جس طرح نماز میں بیٹھتے ہیں اس طرح بیٹھیں، اور دوسرے خطبے میں جس طرح التحیاتوں میں بیٹھتے ہیں اس طرح بیٹھیں، اور منہ جو ہے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن جب خطبے میں بیٹھیں تو دو زانو ہو کر بیٹھیں، دو زانو مطلب ایسا جیسا نماز میں بیٹھتے ہیں، اور پہلے خطبے کے دوران ہاتھ ویسا باندھ کر کے بیٹھے جیسے نماز میں باندھتے ہیں، پہلا خطبہ پورا ہوتے ہی اپنے ہاتھ کو کھول کر کے اپنے زانو پر رکھ دیں، اور یہ فرماتے ہیں بزرگان دین فرماتے ہیں کہ ایسا کرنے سے دو رکعت نماز کا ثواب ملتا ہے۔ جی تو آپ سن چکے، حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یا آپ کے صحابہ سے ایسی کوئی بات ہم تک روایت ہو کے نہیں پہنچی کہ نبی علیہ السلام نے کوئی ایسی بات کہی ہو کہ جمعے کے خطبے میں آپ نے ایسے بیٹھنا ہے جیسے آپ نماز کے اندر بیٹھتے ہیں۔ جب یہ بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہی ثابت نہیں ہے یا انہوں نے نہیں ہمیں یہ بتائی، تو ہم کیسے اپنی طرف سے ایسے بیٹھنے کے اوپر ثواب اور اس طرح کی مختلف چیزیں نکال کے لوگوں کو بتا رہے ہیں؟ تو خدا را وہ کام کریں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا، ویسے نہیں تو آپ بتا دیں کہ یہ ایک اچھا طریقہ ہے، آپ اس طریقے سے بیٹھیں۔ لیکن جب آپ ایک چیز کو نماز کی طرح بنا دیں گے، یعنی خطبے کے اندر آپ نماز والی ایکٹنگ کریں گے، ہاتھ باندھیں گے، اتحیات کی طرح بیٹھیں گے، تو آپ خود سوچیے اگر اتنا ہی آپ کو ادب ہے تو پھر نماز کی طرح کھڑے ہو کے ہاتھ باندھ لیں۔ تو اس لیے احتیاط کریں، جو اس طریقے سے آپ لوگ اپنی طرف سے چیزیں بناتے ہیں ان سے بچیں۔ جو بھی بندہ ایسی کوئی بات کہے جیسے ابھی آپ نے سنی، تو اس سے حوالہ مانگیں، اس سے پروف مانگیں کہ کیا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، ان کا طریقہ ہے، اگر ہے تو بتا دو، ہم بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر نہیں ہے تو اس سے باز آ جائیں۔ اللہ علیہ وسلم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔